غیر اللہ یتخذ ولیا, کیا میں اللہ کو چھوڑ کر کسی اور کو دوست بنا لوں؟ کیوں؟ مصطفیٰ نے اللہ کو ازل سے دیکھا ہے, جب کائنات نہیں تھی. یہ بھی نور, اللہ بھی نور, یہ نور اللہ کے نور کو دیکھ رہا تھا, ایک صلی اللہ ایک جل اللہ کو دیکھ رہا تھا, ایک صلی اللہ ایک جل اللہ, ایک نور کا نور بلاوت ہے سر عرش مورے آقا کے قدم, اس کے نیچے سب لوح قلم, نالین مقدس کے صدقے سر عرش مورے آقا کے قدم, اس کے نیچے سب لوح قلم, نالین مقدس کے صدقے جگ چین سے موج اڑاوت ہے, ایک صلی اللہ ایک جل اللہ, نالین مقدس کے صدقے جگ چین سے موج اڑاوت ہے سر عرش مورے آقا کے قدم, اس کے نیچے سب لوح قلم, نالین مقدس کے صدقے جگ چین سے موج اڑاوت ہے, نالین مقدس کے صدقے. ہم سب پر حضور کے نالین سایہ افگن ہیں, کہاں ہیں وہ؟ عرش کے نیچے ہیں نالین, ہیں عرش کی زینت پیارے نبی, نالین تیرے نالین تیرے نالین تیرے, ہیں عرش کی زینت پیارے نبی, نالین تیرے نالین تیرے نالین تیرے. ہاں سر عرش مورے آقا کے قدم, اس کے نیچے سب لوح و قلم, نالین مقدس کے صدقے جگ چین سے موج اڑاوت ہے, ایک جل اللہ ایک صلی اللہ. پورا کیا ہے رے بابا, فسانہ کیا ہے؟ جل اللہ صلی اللہ کی کہانی ہے, جل اللہ صلی اللہ. وہ جل اللہ صلی اللہ کچھ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, سب آ گئے, ساری کائنات جو نور مصطفیٰ سے بنی وہ صلی اللہ میں آ گئی, ضم ہو گئی, اور صلی اللہ جل اللہ میں ضم ہو گئے. اب رہ گیا لا الہ الا اللہ, اللہ بس, باقی حوث اللہ بس.